اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا آزمائش کے لیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن میں، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. یہ دنیا کی زندگی میں ہم ہمیشہ نہیں رہنے والے، یہ دنیا کی زندگی ایک ایگزام ہے. سورہ ملک کی آیت ہے، سورہ 67 آیت نمبر 2، اللہ تعالیٰ نے کہا، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہ جس نے موت بنائی اور زندگی بنائی تاکہ تمہیں آزمائیں کہ تم میں سے کون ہے جو اچھے عمل کرتا ہے. تو دنیا کی زندگی ایک آزمائش ہے.